La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. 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 الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم تسليما كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فحسب الناس أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون وقال تعالى ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون صدق الله مولانا العظيم إنسان دنيا میں آزمائشوں کو گزرتا ہے اللہ تبارک و تعالی کبھی آزمائش فرماتے ہیں ایک اور کبھی آزمائش فرماتے ہیں لے کر آدمی کو مال دیا جاتا ہے تو اس سے آزمائش مقصود ہے آدمی کو اقتدار دیا جاتا ہے تو اس سے آزمائش مقصود ہوتی ہے آدمی کو حسن و جمال دیا جاتا ہے تو اس سے آزمائش مقصود ہوتی ہے آدمی کو علم و فضل عطا کیا جاتا ہے تو اس سے آزمائش مقصود ہوتی ہے مال دے کر اقتدار دے کر کمال دے کر حسن و جمال دے کر اللہ تبارک و تعالی اپنے بندوں کو آزماتا ہے اور کبھی آزمائش ہوتی ہے لے کر مال تھا اور لے لیا گیا اقتدار تھا اور چھن گیا اختیار تھا اور باقی نہیں رہا یا کمال تھا اور وہ لے لیا گیا اس میں جمال تھا اور وہ باقی نہیں ہر صورت سے آزمائش ہو آپ نے سنا ہوگا یہ آزمائش کا سلسلہ حضرات انبیاء علیہ السلام کا زیادہ ہوتا ہے اشد الناس بلاء الانبیاء ثم الامثل فالامثل سب سے زیادہ آزمائش حضرات انبیاء کی ہوتی ہے پھر جو ان سے جتنے قریب ہوتے ہیں
وہ آزمائش کے اندر گرفتار ہوتے ہیں. آپ دیکھتے ہیں کہ حضرات انبیاء علیہ السلام کو قوم کی طرف نبوت کی ذمہ داری عطا فرما کر بھیجا جاتا ہے اور قوم وہ ساری کی ساری ان کی مخالف ہوتی ہے, ساری کی ساری قوم ان کی صحیح کوشش اور مسلسل اور پہم جد و جہد کو ناکام بنانے میں لگی ہے. یہاں تک کہ سیکڑوں نے علیہ السلام کو اسی مخالفت سے قتل تک کر دیا گیا اور ان سے زندہ رہنے کا حق چھین لیا گیا. حضرت نوح علیہ السلام کے واقعات آپ کے سامنے ہیں, حضرت ابراہیم علیہ السلام کے واقعات آپ کے سامنے ہیں, حضرت موسیٰ علیہ السلام کے واقعات آپ کے سامنے, حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے واقعات آپ کے سامنے ہیں. کیسی کیسی ان کے ساتھ مخالفت کی گئی اور کیسا کیسا ان کو اذیت اور تکلیف پہنچانے کی کوشش کی گئی, اور سردار انبیاء جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا حال آپ کے سامنے ہے. 13 برس تک مکہ مکرمہ میں آپ کو مسلسل ایذائیں پہنچائی گئی, تکلیفیں پہنچائی گئی, ایسی ایسی ایذائیں اور ایسی ایسی تکلیفیں کہ میں اور آپ تصور بھی نہیں کر سکتے. حالانکہ آپ کے دعوت کے عمل کو شروع کرنے سے پہلے پورے مکے کے آدمی وہ آپ کو زمین کہتے تھے, خاندان آپ کا نہایت اعلی اور وجاہت آپ کی حد سے زیادہ, اخلاق آپ کے نہایت پاکیزہ, زندگی آپ کی ایک بہترین نمونہ, یہ تمام کی تمام باتیں پہلے موجود تھیں. لیکن جب آپ نے اسلام قبول کی تو پھر وہی آپ کو الصادق الامین کہنے والے لوگ وہ آپ کے مخالف ہو گئے اور آپ کے دشمن ہو گئے. تو بہرحال عرض یہ کرنا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی کے یہاں آزمائش کا سلسلہ ہوتا ہے. اللہ کے نیک بندے جو ہوتے ہیں ان کے اوپر جب آزمائش آتی ہے تو اس آزمائش کی وجہ سے ان کو تکلیف ہوتی ہے, اس آزمائش کی وجہ سے ان کو پریشانی لاحق ہوتی ہے. ایسی بات نہیں کہ آزمائش آئے اور ان کو پریشانی نہ ہو, آزمائش آئے اور ان کو تکلیف نہ ہو, نہیں, آزمائش آتی ہے, پریشانی ہوتی ہے, تکلیف ہوتی ہے, لیکن بے چینی نہیں, پریشانی اور بات ہے اور بے چینی اور بات. بے چینی میں تو یہ ہوتا ہے کہ آدمی کو جب تکلیف سے بے چینی ہوتی ہے تو وہ اپنے آپ کو ختم کر لیتا, وہ خودکشی کر لیتا, بے چین ہو جاتا, برداشت نہیں کر سکتا, تحمل نہیں کر سکتا, کوئی تو وہ سمندر کے اندر اپنے آپ کو غرق کر, کبھی وہ ریل کی پٹری پر لیٹ کر ریل کے سامنے لیٹ جاتا ہے اور اپنے آپ کو کچل دیتا ہے, کبھی وہ خود اپنے گلے میں پھندا ڈال کر اور اپنے آپ کو ختم کر دیتا ہے. یہ اثرات اور نتائج ہوتے ہیں بے چینی کے, بے چینی لائق ہوتی ایک بات. دوسری بات یہ کہ مایوسی مسلط ہو جاتی ہے, ایسا نہیں کہ جو اللہ سے اپنا رابطہ نہیں رکھتا
اور اللہ تبارک و تعالیٰ پر اس کا اعتماد نہیں ہوتا، جب اس کے اوپر مصیبت آتی ہے تو اس مصیبت میں وہ مایوس ہو جاتا ہے، اور مایوسی کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ وہ خودکشی کر لیتا ہے. اور اللہ کے نیک بندے جو ہوتے ہیں ان کی کیفیت بالکل مختلف ہوتی ہے. میں نے عرض کیا کہ پریشانی ان کو ہوتی ہے، تکلیف ان کو ہوتی ہے، لیکن بے چینی اور مایوسی نہیں ہوتی، وہ اللہ کی رحمت کے امیدوار ہوتے ہیں. وہ اللہ کے فیصلوں پر راضی ہوتے ہیں، اور اللہ کے فیصلوں پر راضی ہونے کی وجہ سے، اللہ کی رحمت کے امیدوار ہونے کی وجہ سے ان کو بے چینی لاحق نہیں ہوتی، بلکہ ان کو امید کی کرت نظر آتی رہتی ہے کہ اللہ تبارک و تعالی یقیناً اس کے نتیجے میں اچھا عمدہ فیصلہ. ان کی انابت اللہ میں اضافہ ہوتا ہے، ان کے رجوع اللہ میں اضافہ ہوتا ہے، وہ استغفار کی کثرت کرتے ہیں، وہ اللہ تبارک و تعالی کو زیادہ سے زیادہ یاد کرنے کا اہتمام کرتے ہیں. اب کیا کیا، تکلیف ہوگی، پریشانی ہوگی، لیکن بے چینی نہیں ہوگی، مایوسی نہیں ہوگی، اللہ تبارک و تعالی کے ساتھ تعلق میں اضافہ ہوگا، اور اللہ کی طرف رجوع کے اندر زیادتی ہوگی، اور وہ توبہ اور استغفار کا زیادہ سے زیادہ اہتمام کریں. اور وہ لوگ کہ جن کا اللہ پر اعتماد نہیں ہوتا، جن کا اللہ تبارک و تعالی سے ربط اور تعلق نہیں ہوتا، وہ بے چین ہو جاتے ہیں، وہ مایوس ہو جاتے ہیں، اور مایوسی کے بعد پھر وہ اپنی زندگی کو بھی قائم اور برقرار رکھنے کے لیے تیار نہیں، چاہے ان کے پاس راحت و آسائش کے بے انتہا سامان موجود ہوں، چاہے ان کے پاس دنیاوی زندگی کو عمدہ اور خوبصورت طریقے سے گزارنے کے لیے تمام وسائل مہیا ہوں، ساری چیزیں ہوں، کسی چیز کی کمی نہ ہو، لیکن یہ کہ وہ بے چین ہو، ان کو سکون نصیب نہیں ہوتا، اور وہ اس کے نتیجے میں جیسا کہ عرض کیا گیا کہ مایوس ہو جاتے ہیں، اور مایوس ہو کر وہ اپنی زندگی کو ختم کرنے کے درپے ہو جاتے ہیں. اگر آپ مغرب کے لوگوں کا جائزہ لیں تو آپ کو پتہ چلے گا کہ وہاں خودکشی کے واقعات کتنے ہو. بہت پرانی بات ہے، اب تو کافی عرصہ گزر گیا. ایک زمانے میں ایک رپورٹ آئی تھی، اس وقت بنگلہ دیش اور یہ پاکستان دونوں ایک ملک تھے، تو اس رپورٹ میں یہ لکھا ہوا تھا کہ بنگلہ دیش پاکستان مشرقی اور مغربی پورے کے پورے میں خودکشی کے جتنے واقعات ہوتے ہیں، امریکہ کے ایک اس ایریا میں جو ایک ضلع کے برابر ہوتا ہے اس سے زیادہ ہوتے ہیں. یعنی ایک ضلع کے اندر خودکشی کے واقعات مشرقی اور مغربی پاکستان کے مجموعے کے خودکشی کے واقعات سے زیادہ ہوتے. تو اب آپ اندازہ لیں کہ وہاں آسائش اور راحت کے ساتھ کیا کمی. پھر یہ کہ آپ جب دیکھیں گے کہ وہاں لوگ نیند ہی نہیں آتی، وہ خواب آور گولیاں کھا کر اپنا رات کا وقت گزارتے ہیں، اور یہاں کی یہ کیفیت نہیں. ہاں البتہ یہاں جن لوگوں کے پاس دولت کے انبار ہوتے ہیں، یا جو اقتدار اور اختیار کے تخت پر سوار ہوتے ہیں، یہاں ان کی کیفیت بے شک یہی ہوتی ہے کہ ان کو بھی خواب آور گولیوں کے بغیر
رات کو نیند لی. تو عرض یہ کیا جا رہا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی آزماتے ہیں. اس آزمائش میں ہمارے پاس یہ ہوتا ہے کہ کئی مرتبہ ہم فقر کی زندگی گزارے ہوتے ہیں, غربت کی زندگی گزار رہے ہوتے ہیں, اور اس فقر اور غربت کی زندگی میں دوسروں کے پاس راحت و آسائش کے اسباب کثرت نظر آتے ہیں, تو ہم ان کو للچائی ہوئی نظر سے دیکھتے اور یہ تمنا کرتے ہیں کہ ہم بھی ایسے ہی ہوتے. یہ خیال بالکل غلط, یہ خیال بالکل غلط. آپ کو یہ سوچنا چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالی نے کچھ آپ کو دیا ہے, وہ جو آپ کے شکم مادر میں رہتے ہوئے طے کیا گیا, اور اس میں اللہ تبارک و تعالی کی حکمتیں ہوتی ہیں, مصلحتیں ہوتی ہیں, اور اس پر آدمی جب قناعت آئے اور اس کے اوپر آدمی جب راضی آئے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا محبوب بن جاتا ہے. مثال کے طور پر ایک باپ ہے, اس کے چار بیٹے ہیں, وہ اپنے بیٹوں کے اندر کچھ تقسیم کر رہا ہے. چاہتا تو یہی ہے کہ سب کو برابر برابر تقسیم کرے, لیکن یہ کہ کچھ اونچ نیچ ہو گئی ہے. کچھ لڑکوں کے پاس تو اچھی اچھی چیزیں پہنچ گئی اور انہوں نے سمیٹ کر ان کو اپنے پاس رکھ لیا ہے. ایک بچہ ایسا ہے جس کو دوسروں کی طرح اچھی چیزیں کم ملی, اور زیادہ ملی ہیں اس کو کم ملی, لیکن یہ کہ وہ اس کے باوجود کہ اس کو اپنے بھائیوں کی طرح اچھی اچھی چیزیں زیادہ نہیں ملی, کم ملی ہیں, مگر وہ اپنے باپ سے خوش, وہ اپنے باپ کے سامنے مجسم شکر بن کر پیش آتا ہے, تو کہتا ہے کہ آپ نے میرے اوپر بہت کرم فرمایا اور میرے ساتھ آپ نے بڑی عنایت فرمائی. حالانکہ آپ دیکھ رہا ہے کہ دوسروں کے مقابلے میں اچھی چیزیں کم آئی ہیں, لیکن اس کے باوجود وہ باپ کا شکر ادا کر, آپ بتائیے باپ اس سے خوش ہوگا؟ آپ کو بھی تو اس کا احساس ہے کہ جتنی اچھی اچھی چیزیں دوسروں کے پاس چلی گئی ہیں اتنی اس کے پاس نہیں آئی, لیکن اس کے باوجود یہ شکر ادا کر رہا ہے اور یہ خوش ہے اور اس کی پیشانی پر شکن نہیں ہے اور اس کو ناراضگی اور شکایت نہیں ہے, تو اس کی وجہ سے باپ کی نظر میں اس کا مقام بلند ہو جائے, یقیناً ہو جائے. ایک دوسری مثال سمجھیے, ایک آدمی ہے, اس کی بیٹی ہے, صورت شکل کے اعتبار سے وہ پرکشش نہیں, سمجھ بوجھ کے اعتبار سے بھی اس کو کوئی فوقیت نہیں, زیادہ پڑھی لکھی بھی نہیں, اس کی طرف سے باپ فکر مند رہتا ہے, لیکن یہ کہ لوگ اس کو قبول کریں. ایک نوجوان آتا ہے, نہایت حسین ہے, خوبصورت ہے, پڑھا لکھا ہے, حسب و نصب والا ہے, مالدار ہے, اور وہ پیشکش کرتا ہے کہ اگر آپ مہربانی کریں تو میرا رشتہ قبول کریں. اب بتائیے کہ وہ باپ جس کو اپنی بچی کی طرف سے پریشانی, اس لیے کہ وہ صورت شکل کے ایسی نہیں تھی کہ لوگ اس کو پسند کریں, وہ علم و فضل کے اعتبار سے بھی کوئی مقام اور مرتبہ نہیں رکھتی تھی, سمجھ بوجھ بھی اس کی کوئی زیادہ نہیں تھی, لوگ بھی اس کا رشتہ پسند نہیں کرتے تھے, اور اب پسند کرنے کے لیے ایک لڑکا آ گیا ایسا جو اعتبار سے قابل تعریف ہے, تو باپ زبان سے چاہے کچھ کہے یا نہ کہے لیکن اس شخص کا شکر گزار ہوگا یا نہیں. اسی طریقے سے آپ سوچیں کہ ہم اللہ تبارک و تعالی نے جو کچھ ہمیں دیا, ٹھیک ہے دوسروں کی طرح زیادہ ہمارے پاس نہیں ہے, کم,
لیکن یہ کہ ہم اس پر خوش ہیں, ہم اس پر راضی ہیں, تو ہماری اس خوشی اور اس رضا مندی کو دیکھ کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی مہربانی ہماری طرف زیادہ ہوگی. یہ بندہ تو تھوڑے پر بھی راضی, یہ تو اس تھوڑے کے اوپر بھی میرا شکر گزار ہوا ہے, تو یقیناً اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہ بات اس کے حال پر جاتا. اس کو آپ یوں سمجھیے کہ جیسے ایک بزرگ نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے بطور الہام و ہدایت کی کہ دیکھو یہ بندے جب ہماری طرف سے ان کے پاس کوئی پریشانی آتی ہے یا ان کے پاس کوئی تکلیف آتی ہے تو یہ بیٹھ کر آپس میں گلے اور شکر کرتے ہیں کہ دیکھو جی آج یہ ہو گیا, اور دیکھو جی آج یہ مصیبت آ گئی, اور دیکھو جی آج یہ پریشانی ہو گئی, فلاں نقصان ہو گیا, فلاں کا نقصان ہو گیا, اس طرح گلہ گلا کرتے ہیں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اور یہ جو ہماری نافرمانیاں کرتے ہیں ہم نے تو کبھی بھی فرشتوں کے سامنے ان کا گلہ شکوہ نہیں, یہ ہماری شکایتیں کرتے ہیں اور ہم ان کی نافرمانیوں کو دیکھ کر ان کا کوئی گلہ اور ان کا کوئی شکوہ اپنے فرشتوں کے سامنے نہیں کرتے, بلکہ ہماری طرف سے جو عنایات اور جو مہربانیاں ان کے لیے جاری ہیں وہ اسی طریقے سے قائم اور برقرار ہے. تو اس لیے دوستو یہ امتحانات ہیں, ان امتحانات کی وجہ سے آدمی کو پریشان نہیں ہونا چاہیے اور ہمیشہ اس بات پر یقین رکھنا چاہیے, اس بات پر جزم رکھنا چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا جو معاملہ ہمارے ساتھ ہو رہا ہے وہ عین حکمت کے مطابق ہے, اسی کے اندر ہماری فلاح اور کامیابی ہے اور ہمیں اس کے خلاف نہیں سوچنا. ہمارا حال کیا ہے؟ ہمارا حال یہ ہے کہ تمہ اور لالچ کے اندر ہم مبتلا اور گرفتار ہیں اور ہم اس بات کے خواہش مند ہوتے ہیں کہ ہمارے پاس فلاں چیز بھی ہو, فلاں چیز بھی ہو, فلاں چیز بھی ہو, فلاں چیز, ساری کی ساری چیزوں کے ہم خواہش مند ہوتے ہیں اور اس کی تمہ ہمارے دلوں کے اندر موجود رہتی ہے اور اس کا نتیجہ یہ ہوتا ہے کہ ہم کبھی بھی آسودگی محسوس نہیں کرتے, کبھی بھی اطمینان قلب ہمیں نصیب نہیں ہوتا. ہمیشہ اصول یہ بنائیے کہ آپ ان لوگوں پر نظر کریں جو آپ سے کم معیار کی زندگی گزارے, ایسے لوگ بہت ہیں کہ جن کو دو وقت کی روٹی بھی آرام سے نہیں ملتی, ایسے لوگ بہت ہیں جن کو ضرورت کی چیزیں مہیا اور فراہم نہیں, بہت ہیں, کوئی کمی نہیں, ان پر نظر ڈالیں گے اور ان پر نظر ڈال کر اللہ کا شکر ادا کیا جائے کہ آپ نے ہمیں تو بہت زیادہ دے رکھا. دنیا کے نقطۂ نگاہ سے ہر آدمی چاہتا ہے نا کہ اس کو اطمینان قلب نصیب ہو, نیچا ہر شخص تک آپ چونکہ غور و فکر کے عادی نہیں, اس لیے یہ بات آپ کو کچھ عجیب سی معلوم ہوگی, لیکن یہ کہ اگر آپ سوچیں گے اور غور کریں گے تو آپ کو یہ پتہ چلے گا کہ ہر شخص یہ چاہتا ہے کہ اس کو سکون اور اطمینان ہے, ہر شخص چاہتا ہے, اور سکون اور اطمینان کے لیے ہم آپ کو بتا رہے ہیں کہ دنیاوی نقطۂ نگاہ سے ان لوگوں پر نظر ڈالنی چاہیے کہ جن کا معیار زندگی ہمارے مقابلے میں بہت پست ہے, اور اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے کہ ان کے مقابلے میں اللہ تبارک و تعالی نے ہمارے ساتھ بہت عنایت فرمائی ہے اور بہت کرم فرمایا ہے
اور ہمیں بہت بہتر حالت میں رکھا ہو اور دین کے اعتبار سے ہمیشہ ان لوگوں پر نظر ڈالنی چاہیے جو اپنے اعمال کے اعتبار سے اخلاق کے اعتبار سے ہم سے اعلیٰ اور بلند تاکہ ہم ان کی نقل کر کے اپنے اخلاق اور اعمال کو بھی عمدہ اور بہتر بنا سکیں اور اگر یہ نہیں کیا جائے گا تو اس کا نتیجہ یہی ہوگا کہ آدمی پریشان رہے گا اور اس کو سکون اور اطمینان قلب نصیب نہیں ہوگا. ہم نے تو یہ دیکھا کہ یہ جو ہماری طالب علموں کی جماعت ہے اور اہل علم کی جماعت ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو جو امتیاز عطا فرمایا ہے عام لوگوں کے مقابلے میں اس میں یہ بہت بہتر نظر آتا ہے. لوگ ان کی عزت بھی کرتے ہیں اگر یہ اچھے اخلاق اور اچھے اعمال والے ہیں تو لوگ ان کے اوپر اپنی جانیں تک قربان کرنے کے لیے تیار ہو. لوگ ان کو احترام کی نظر سے دیکھ لوگ ان کے لیے دعائیں کرتے ہیں. یہ ساری باتیں صرف نہیں ہیں بلکہ یہ بھی ہوتا ہے کہ یہ بڑے آرام کے ساتھ ایک آدمی ہے مثال کے طور پر وہ کسی مسجد میں امام ہے وہ وہاں پانچ وقت کی نماز پڑھتا ہے اور پانچ وقت کی نماز میں ظاہر ہے کہ اس کے پیچھے بہت سے لوگ اقتداء میں نماز ادا کرتے ہیں وہ سارے کے سارے اس کا احترام کرتے ہیں وہ ان سب کی نظر میں قابل تعظیم ہوتا ہے. پھر یہ کہ وہ فجر کی نماز پڑھاتا ہے زہر تک فارغ دور کی نماز پڑھاتا ہے عصر تک فارغ ہے عصر کی نماز پڑھاتا ہے مغرب تک فارغ ہے مغرب کی نماز پڑھاتا ہے عشاء تک فارغ ہے عشاء کی نماز پڑھاتا ہے صبح تک فارغ ہے اور لوگوں کو دیکھو بالکل تیلی کے بیل کی طرح صبح سے لے کر رات تک وہ جھک مارتے پھرتے کہ ان کو کہیں قرار کہیں سکون کہیں اطمینان نہیں. میں ایک امام کی بات کر رہا ہوں پانچ وقت کا امام اس کے پاس کتنے فارغ اوقات اور اس کے ساتھ ساتھ وہ لوگوں کا مقتدا بھی بنا ہوا ہے اور لوگ اس کی تعظیم اور احترام بھی کرتے ہیں اور ان اوقات میں جو اس کے فارغ اوقات ہیں وہ جو چاہے کام کر سکتا ہے کوئی اس کے اوپر بول نہیں کسی کو اعتراض نہیں کسی کو اعتراض نہیں کہ وہ فجر سے لے کر اور دور تک کیوں فارغ دور سے لے کر اثر تک کیوں فارغ کسی کو اعتراض ہوتا. اور دوسرے لوگوں کا حال میں نے آپ کو بتایا کہ وہ بےچارے محنت مزدوری رات دن کر اور کسی طرح سے ان کا پورا نہیں ہوتا اور ان کو راحت اور سکون نصیب نہیں ہوتا اور امام صاحب جو ہیں وہ ٹھاٹ کی دلی کی گزار کوئی ان کو پریشانی نہیں. ہمارے اساتذہ ہیں مدارس میں وہ ماشاءاللہ اپنے علمی کام کے اندر منہمک رہتے ہیں مشغول رہتے ہیں جتنا چاہے وہ اپنے علمی مقام کو بلند کر سکتے ہیں جتنا چاہیں وہ اپنی علمی حیثیت کو ترقی دے سکتے ہیں کسی کا ان کے اوپر کوئی دباؤ نہیں کسی کا ان کے اوپر کوئی تسلط نہیں وہ آرام اور اطمینان سے اپنے دینی کام کے اندر اور اپنے تعلیم کے مشغلے میں لگے رہتے ہیں کوئی اکھاڑ پچھاڑ نہیں کوئی کسی کی آبرو عزت کے درپے نہیں. آپ کالجوں کے اندر جا کر دیکھ لیجئے یونیورسٹیوں کے اندر جا کر دیکھ لیجئے اتنے حالات خراب اتنے حالات خراب کہ ان کا ذکر کرتے ہوئے شرم. ہمارے دینی مدارس کے اندر یہ کیفیت نہیں تو اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں ان نعمتوں سے سرفراز فرمایا ہے اور یہ اللہ تبارک و تعالی کا بہت بڑا احسان اور بہت بڑا انعام اس پر اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے
اور یہ سمجھنا چاہیے کہ اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں قبول کر لیا. حضرت بایزید بستامی رحمت اللہ علیہ وہ ان کی والدہ نے جب وہ سن شعور کو پہنچنے لگے تو مدرسے میں داخل کر اور مدرسے میں داخل کر کے تو ہم نے اپنے والد صاحب سے یہ درخواست کی کہ آپ ہمیں اللہ کے دین کے لیے وقف کریں. دو سال ہمارا اور ہمارے والد کا اس پر مناظرہ ہوتا ہے. عملاً تو ہم نے تدریس کا عمل شروع کر ہی دیا تھا, لیکن جمعرات کو جب ہم گھر جایا کرتے تھے اور والد صاحب کے ساتھ بیٹھ کر مغرب کے بعد کھانا کھاتے تھے تو یہ مسئلہ شروع ہو جاتا. وہ کہتے تھے کہ تم مدرسے میں رہو گے, وہاں پڑھاؤ گے تو آگے زندگی کیسے گزرے گی. میں ان کے الفاظ نقل کرتے ہوئے شرماتا ہوں. حاصل اس کا یہ تھا کہ ہم تمہارے فائدے کے لیے, تمہارے نفع کے لیے تم سے یہ کہتے ہیں. اور میں کہتا تھا کہ نہیں, میں اب اتنا سمجھدار ہو گیا ہوں کہ اپنے نفع اور نقصان کو خوب سمجھتا ہوں, لہذا میری آپ سے درخواست یہ ہے کہ آپ مجھے اللہ کے لیے وقف کر دیں. اگر آپ محتاج ہوتے, غریب ہوتے, مفلس ہوتے, آپ کو مدد کی ضرورت ہوتی تو میں سر کے بل آپ کی مدد کرتا. وہی مجھے آپ کی مدد میں تکلف نہ ہوتا. اللہ نے ان کو بہت دیا تھا, ان کا آپ کے پاس تو بہت کچھ, آپ کو میری مدد کی کوئی ضرورت نہیں. اور جب آپ کو میری مدد کی کوئی ضرورت نہیں ہے, اللہ نے سب کچھ آپ کو دے رکھا ہے, تو آپ کا کیا بگڑتا ہے اگر آپ مجھے اللہ کے لیے وقف کر دیں؟ وہ نہیں مانتے. میں نے آپ کو بتایا دو سال مستقل اسی بحث میں گزرے. مختصر آپ کو بتا رہا ہوں, دو سال کے بعد ان کی سمجھ میں آیا کہ یہ ماننے والا نہیں. ہمارے اندر کوئی صلاحیت نہیں. ہم نے طالب علمی کا زمانہ بھی بہت لاپرواہی میں گزارا. ہم نے اساتذہ کی کوئی خدمت بھی نہیں کی. ہمیں تقویٰ اور پرہیزگاری کا بھی کوئی اہتمام نہیں تھا. ایسے عام طالب علم جیسے ہوتے ہیں, اس طریقے سے ہم نے اپنا وقت گزارا. یہ ٹھیک ہے کہ ذہنی صلاحیتیں اچھی تھیں, لیکن یہ جو ہمارے ساتھ واقعہ پیش آیا کہ ہم نے یہ چاہا کہ ہم جیسے کیسے بھی ہیں ہم دین کی خدمت کریں گے, اور ہم نے اپنے ماں باپ سے اس کی درخواست کی, خوش آمد کی, منت کی, ان کو ناراض نہیں کیا. ایک دن میرے والد مجھ سے ناراض نہیں ہوئے. میں ان کو خوش آمد کرتا, میں ان کی منت کرتا تھا اور ان سے کہتا تھا کہ اگر آپ کو ضرورت ہوتی تو میں ہر طرح آپ کی خدمت کے لیے حاضر تھا, لیکن آپ کو تو ضرورت نہیں, اور جب ضرورت نہیں ہے تو آپ مجھے اللہ کے لیے آزاد کر. شاید اللہ تبارک و تعالیٰ کو یہ بات اچھی لگی. اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ میری ساری عمر آپ کی خدمت کرتے ہوئے گزر گئی. نتیجہ یہ ہوا کہ میری اولاد وہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے دین کی خدمت کے لیے قبول کری, اور اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ ہمارے خاندان کے حالات ہی سارے کے سارے تبدیل ہو گئے. ورنہ ہمارے یہاں معلوم کیا ہوتا,
ہمارے یہاں یہ ہوتا تھا کہ ہمارے تعبہ مرحوم جو حضرت شیخ الہند کے شاگرد تھے, جو علامہ کشمیری کے شاگرد تھے, جو طب کے اندر اتنے زبردست فاضل اور ماہر آدمی تھے, ہمارے سمجھ میں تو نہیں آتا لیکن سنتے تھے کہ وہ ہاتھ میں دھاگا باندھ کر عورت کی نظر دیکھ لیتے. واللہ اعلم بالصواب. ہم تو بہت شوق تھے ان کے یہاں. جب ان کے بیٹے کی شادی بیٹی کی شادی ہونے لگی, وہ پہلی شادی تھی, تو ہمارے بستی کے تمام برادری کے لوگوں نے بائیکاٹ کر دیا, وہ شریک نہیں ہوں گے. کیوں شریک نہیں ہوں گے؟ اس لیے شریک نہیں ہوں گے کہ حکیم صاحب نہ کسی کے جنازے میں آتے ہیں نہ کسی کی خوشی میں آتے ہیں, یہ اپنے کاروبار کے اندر مصروف رہتے ہیں, لہذا ہم نہیں. اب حکیم جی نے لوگوں سے معافیاں مانگی, توبہ کی, اور اس کے بعد لوگ ان کے یہاں شادی میں شریک. یہ ایک وقت ہے. اس کے علاوہ اکثر یہ ہوتا تھا کہ عید کی نماز جب ختم ہو گئی اور لوگ واپس جا رہے ہیں تو حکیم صاحب نماز پڑھنے کے لیے آئے. کیوں؟ اس لیے کہ وہ مریضوں کی دیکھ بھال میں اور مریضوں کے علاج میں اتنے مشغول ہوتے تھے, مریض اتنا گھیرے ہوئے ہوتے تھے کہ ان کو وقت ہی نہیں ملتا تھا. ہم اپنے والد صاحب سے یہی کہا کرتے تھے کہ آپ ہمیں تعبہ کی طرح بنانا چاہتے ہیں, ہم ایسے نہیں بنانا. تو اس لیے دوستو آپ اپنے آپ کو دین کے لیے وقف کر دو. اختیاری چیز ہے غیر اختیاری. ہمارے ساتھی تھے علامہ رفیق احمد مرحوم, میزان سے بخاری تک تھے ہمارے ساتھ. جب ہم میزان پڑھتے تھے ان کی شادی ہوئی, ان کے گھر کا ماحول سارا کا سارا سخت مخالف تھا کہ وہ پڑھیں, لیکن کبھی پڑھو نہیں. نہ صرف یہ کہ انہوں نے دور حدیث تک پڑھا بلکہ دارالعلوم دیوبند میں موقوف علیہ کی کتابوں کے علاوہ فنون کی جتنی کتابیں تھیں ان سب کو مکمل. اگر وہ چاہتے تو دو سال پہلے فارغ ہو سکتے تھے فنون کے بغیر, موقوف علیہ کی تکمیل کے بعد, لیکن سخت مخالفت تھی. والد ان کے خلاف, چچا ان کے خلاف, خاندان ان کے خلاف. نتیجہ کیا ہوا؟ نتیجہ یہ ہوا کہ پھر اس کے بعد وہ بڑے تھے بھائیوں میں, ان کے جتنے بھائی تھے سارے عالم بنے, ان کی اولاد عالم بنی, اور ان کے قصبے کے اندر بے شمار لوگ عالم بنے. تو یہ ان کی قربانی کا نتیجہ, یعنی ایک آدمی کی قربانی کا نتیجہ یہ ہوا کہ بے شمار لوگ اس سے مستفید ہوئے, اور اللہ تبارک و تعالی نے اس کے اثرات سے خلق خدا کو وہ مستفید فرمایا. تو اس لیے آپ ارادہ تو کر لو, اپنا یہ عزم تو کر لو, اور اللہ سے مدد مانگو, اللہ سے مدد مانگو کہ وہ آپ کی مدد کرنا. آپ کی جو چھپی ہوئی صلاحیتیں ہیں اور اللہ تبارک و تعالی نے جو استعداد اور لیاقت بالقوة آپ کے اندر رکھی ہوئی ہے, آپ اس کو فعلیت ملیں. اور یہ کب ہوگا؟ یہ اسی وقت ہوگا جب کہ آپ اللہ تبارک و تعالی کی طرف رجوع کریں گے, جب کہ آپ قناعت اختیار کریں گے, جب کہ آپ اتباع سنت کا اہتمام کریں گے, جب کہ آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کو اپنے رگ و ریشے کے اندر پیوست کریں گے, اور اللہ تبارک و تعالی کی محبت آپ کے دلوں میں عشق کے درجے میں داخل ہو جائے گی. یہ ساری اچھی بات ہے, ان کی کوشش کرو, اللہ تبارک و تعالی آپ کی پھر رہنمائی فرمائیں گے,
اور آپ کو بلند درجات پر فائز فرمائیں گے. اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر. سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر.